د خیبر پښتونخوا نوی منتخب شوی وزیر اعلی ایوان تخپل افتتاحی خطاب کې ویلي دی چې نهمې مئی یو سانحه شوې ټول د هغې مذمت کوي ولې بغیر ثبوت مقدمې دې په یوه هفته کې ختمې کړې شي. د اصلاح موقع ده که څوک اصلاح نه کوي سزا ترې تیار شي. سب مذمت کرتے ہیں اس کی. میرے اوپر نو ضلعوں میں ایف آئی آریں کاٹی گئی ہیں کہ میں نے نو ضلعوں میں توڑ پھوڑ کی ہے. ایک ضلع میں ایک جگہ کے اوپر آپ کے پاس ویڈیو ہے, ثبوت ہے, آئیں میں خود جا کے آپ کو گرفتاری دیتا ہوں. جو سزا بنتی ہے مجھے آپ دیں, میں حاضر ہوں اس کے لیے. پہلے تو میں اپنے صوبے کو پیغام دے رہا ہوں نہایت دیاجگی کے ساتھ کہ ایک ہفتے کے اندر جس کا ثبوت نہیں ہے آپ کے پاس جس ایف آئی آر کا, وہ ایف آئی آر ختم ہونی چاہیے چاہے جس ورکر کے خلاف ہے. اگر ایک ہفتے کے اندر یہ ایف آئی آر ختم نہ کی گئی تو جس نے غلط ایف آئی آر کی ہے میں اصلاح کا موقع ضرور دے رہا ہوں. اگر اصلاح کے لیے تیار نہیں ہے تو سزا کے لیے تیار ہو جائے. پھر آپ کے پاس ثبوت ہے کسی کا؟ اگر کسی نے کوئی غلطی کی بھی ہے تو قانون کے مطابق قانونی کارروائی ہونی چاہیے اس کے خلاف, اور اس نے نہیں کی اس کے ساتھ انتقامی کارروائی نہ اس ملک کے آئین میں ہے نہ اس ملک کے قانون میں ہے.